اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں 24/7 ٹیچرز آن لائن جو کہ میرا ایک نیا یوٹیوب چینل ہے ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز کے بعد میں نے یہ ایک نیا چینل بنایا ہے جس کے اوپر آپ کے جو مشکل سبجیکٹ ہیں ان کے لیکچر میں نے ریکارڈ کر کے رکھے ہیں تو دوستو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ 24/7 ٹیچرز آن لائن پہ جائیے جس کا یو آر ایل آپ کو سکرین پہ بھی نظر آ رہا ہے اور اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی ہے وہاں پہ جو میرے 15 سبجیکٹ کے مختلف لیکچرز ہیں آپ ان سے بھی فائدہ اٹھائیں دوستو میں نے ایک اور بھی چینل شروع کیا ہے جس کا نام کی ٹو سکسیس ہے جس کے اوپر میں نے آپ کی ایگزام کی تیاری کے حوالے سے جو ہے مٹیریل رکھا ہے آپ بہت کم وقت کے اندر جو ہے وہاں سے بہت اچھی تیاری کر سکتے ہو دوستو آج کی جو ویڈیو ہے وہ ایف آئی این 611 ایڈوانس فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے حوالے سے ہے اس کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے سپرنگ 2020 کا اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز کر لیتے ہیں دوستو آپ کو سکرین پہ فرسٹ کوشچن نظر آ رہا ہے آل آف دی فالوئنگ کین بی کی کریکٹرسٹک آف نان پروفٹ آرگنائزیشن ایکسیپٹ ملٹی اسٹیک ہولڈر ہے ریونیو اورینٹیشن ہے ویلفیئر اورینٹیشن ہے فنڈ جنریشن اینڈ یوٹیلائزیشن ہے تو اس میں جو سیکنڈ والی آپشن ہے ریونیو اورینٹیشن یہ اس کے اندر نہیں آتی تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے وہ ہمارے اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی کوشچن نمبر 2 وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ کیپیٹل پیمنٹ پرچیز آف فکسڈ ایسٹ ری پیمنٹ آف بینک لون آپ کی آل آف دی گیون آپشن اور پیمنٹ آف رینٹ تو اس کے اندر آپ کی جو کیپیٹل پیمنٹ ہے وہ آپ کی پیمنٹ آف رینٹ جو ہے وہ کیپیٹل پیمنٹ نہیں ہے تو لاسٹ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی ریسیٹس اینڈ پیمنٹ اکاؤنٹ از پریپیئرڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ایئر اسٹارٹ آف دا ایئر مڈ آف دی فائنینشیل ایئر اور نن آف دی گیون آپشن دوستو ریسیٹس اینڈ پیمنٹ اکاؤنٹ آر پریپیئرڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ایچ ایئر ہر سال کے آخر کے اندر جو ہے ان کو تیار کیا جاتا ہے تو فرسٹ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی انڈر سنگل انٹری سسٹم وچ آف دی فالوئنگ از پریپیئرڈ ان آرڈر ٹو ہیو این آئیڈیا اباؤٹ دی فائنینشیل پوزیشن آف دا پرٹیکولر ڈیٹ بیلنس شیٹ ہے اسٹیٹمنٹ آف اکویٹی ہے اسٹیٹمنٹ آف افیئر ہے اینڈ پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ ہے تو اس میں آپ کی جو فائنینشیل پوزیشن بتاتی ہے ایک پرٹیکولر ڈیٹ کے اوپر وہ آپ کی اسٹیٹمنٹ آف افیئرز ہے سنگل انٹری کے تحت ڈبل انٹری کے تحت جو ہے وہ آپ کی بیلنس شیٹ ہوتی ہے نیکسٹ ہے جی وچ آف دی فالوئنگ از یوز ٹو ایکسٹریکٹ دی اوپننگ بیلنس آف فکسڈ ایسٹ از اے سنگل انٹری سسٹم ڈیبیٹر کنٹرول اکاؤنٹ ہے اکاؤنٹ ہے کیش اکاؤنٹ ہے اسٹیٹمنٹ آف افیئر ہے اور آپ کی ایسٹ اکاؤنٹ ہے تو آپ کی اسٹیٹمنٹ آف افیئر جو ہے وہ بتاتی ہے آپ کا کیپیٹل بیلنس ایٹ دا بگننگ آف دا ایئر فکسڈ ایسٹ کا سنگل انٹری کے تحت تو اسٹیٹمنٹ آف افیئر تھرڈ نمبر کے اوپر جو آپشن ہے وہ آپ کا اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی دا پرٹیکولر آف پروفٹ اینڈ لاس اسٹیٹمنٹ ان سنگل انٹری سسٹم مے انکلوڈ آف دی فالوئنگ اوپننگ کیپیٹل ہے کلوزنگ کیپیٹل ہے ایکسپینسز ہے اور ڈرائنگز ہے تو تھرڈ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے کیونکہ اس کے اندر آپ کا کیپیٹل جب اکاؤنٹ تیار کیا جاتا ہے تو اس میں صرف کیپیٹل اور ڈرائنگز آتا ہے ایکسپینسز نہیں آتا بلکہ نیٹ پروفٹ آتا ہے اگر نیٹ پروفٹ ہوتا تو وہ شاید آتا لیکن یہاں پہ چونکہ ایکسپینسیز لکھا ہوا ہے تو ایکسپینسیز اس کے اندر نہیں آتا تو تھرڈ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے سیونتھ نمبر پہ ہے انڈر سنگل انٹری سسٹم اف دا کیپیٹل ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر از لیس دین دا کیپیٹل آف دا بگننگ آف دا ایئر دا ڈفرنس ول ریسپیکٹ ٹو دا نیٹ پروفٹ نیٹ لاس اینڈ گراف لاس اینڈ گراف پروفٹ تو جب آپ کا جو کیپیٹل ہے وہ کم ہو آپ کے بگننگ پہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے کاروبار کو نقصان ہوا ہے ان دا سنگل انٹری سسٹم تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے وہ آپ کا اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی ایٹ نمبر پہ اف دی آنر اکویٹی اینڈ دا لائبلٹی آف دا بزنس اے بی سی ورتھ 70,000 اینڈ 19,000 ریسپیکٹولی دا ٹوٹل ایسٹ کنسسٹ آف تو ہمارے جو اکاؤنٹنگ اکویشن پڑھی تھی جب آپ لوگ فائنینشیل اکاؤنٹنگ کا کورس پڑھ رہے تھے اگر کسی بچے کا فائنینشیل اکاؤنٹنگ ہے تو اس کی بھی میری سیریز اویلیبل ہیں ٹیچرز آن لائن کے اوپر آپ وہاں پہ جا کے سیکھ سکتے ہو اور امتحان کی تیاری کے لیے آپ کی ٹو سکسیس کو ضرور وزٹ کریں کیونکہ ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک ہے اور فرسٹ اسکرین پہ بھی ہے تو وہاں سے آپ ایگزام کی بہت اچھی تیاری کر سکتے ہو تو آپ نے اکاؤنٹنگ کی کوشچن پڑھی تھی ایسٹ از اکول ٹو لائبلٹیز پلس آنر اکویٹی تو ہم جب ان دونوں کو ایڈ کر دیں گے 70,000 کو اور جمع کریں گے اس کے اندر 19,000 تو یہ ہمارے پاس 89,000 بنتا ہے تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے نیکسٹ سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے جی انڈر دا نیٹ
worth method of single entry, the net profit is equal to closing capital minus opening capital minus closing capital, opening capital plus closing capital, total asset plus total liabilities. So closing capital minus opening capital is the net profit. तो फर्स्ट वाली जो ऑप्शन है वो हमारे सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है. नेक्स्ट है जी, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ कैपिटल रिसीट. रिसीट फ्रॉम सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट है, रिसीट ऑफ कमीशन है, रिसीट ऑफ बैंक लोन है और रिसीट ऑफ ऑनर इक्विटी है. तो इसमें जो रिसीट ऑफ कमीशन है ये आपकी कैपिटल के अंदर नहीं आता. तो ये आपका जो सेकेंड वाला है ये आपके इस सवाल का ठीक जवाब है. दोस्तों ये था हमारा क्विज FIN 611 का, एडवांस फाइनेंशियल अकाउंटिंग का. और मुझे उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा. आखिर में मैं फिर कहूँगा आप की टू सक्सेस पे जाइए, आप 24/7 टीचर्स ऑनलाइन पे जाइए, वहाँ पे उनको सब्सक्राइब करते हुए वहाँ पे जो कंटेंट अवेलेबल है आप उससे भी ज़रूर फ़ायदा उठाएं. दोस्तों मिलते हैं अगली किसी असाइनमेंट सॉल्यूशन या GDP सॉल्यूशन के साथ. उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़.